खुदाम यीशु मसीह के बाबरकत जलाली कादर नाम में आप सबको रेवरेंड एमियास कॉन्स्टेंटाइन मल की तरफ से इस्लाम। मैं खुदाम के शुक्रगुजार हूँ कि खुदा ने मुझे ये मौका फ्राहम किया कि मैं आज पासपान ऑनलाइन शाइन स्टार टेलीविज़न में आकर खुदा के कलाम की खिदमत को सर अंजाम दे सकूँ। और मेरा ताल्लुक़ चर्च ऑफ लिविंग क्राइस्ट से है और मैं चर्च ऑफ लिविंग क्राइस्ट पाकिस्तान का चेयरमैन हूँ। और मैं खुदाम का शुक्र करता हूँ पास्टर आशर मंशा के लिए और उनकी सारी खिदमात के लिए और शाइन स्टार टेलीविज़न के लिए, जिस जोश से और जिस लगन से और खुदा की खिदमत दिलजमई के साथ शाइन स्टार में और पूरे पाकिस्तान और ना सिर्फ पाकिस्तान दुनिया भर में वो खुदा के कलाम की खिदमत को सरअंजाम दे रहे हैं। मैं खुदा मसीह का नहायत ममनून हूँ। आइए देखें किताब मुक़द्दस में अहद जदीद में से मरकज़ की इंजील उसका 5वां बाब और उसकी मैं 10वीं आयत से किताब मुक़द्दस की तलावत करूँगा। मरकज़ 5वां बाब और उसकी 10वीं आयत। फिर उसने उसकी बहुत मिन्नत की कि हमें इस इलाका से बाहर ना भेज, और वहाँ पहाड़ पर सूरों का एक गौल चढ़ रहा था। बस उन्होंने उसकी मिन्नत करके कहा कि हमको उन सूरों में भेज दे ताकि हम उनमें दाखिल हों। खुदा के ज़िंदा कलाम के पढ़े और सुने जाने पर हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। आइए अपनी आंखों को बंद कीजिए और अपने सर को झुकाएं और हम दुआ करें। खुदाम आसमानी बाप, मैं तेरे शुक्र करता हूँ आज के इस वक्त के लिए। आए खुदा इस प्रोग्राम पासपान ऑनलाइन के लिए जिसमें खुदाम तेरे बेटे बेटियां नाजरीन और सामीन आए खुदाम तेरे कलाम को सुनने को हैं। सो खुदाम अपने कलाम को नाजिल फरमा और ये कलाम एक एक के लिए नहायत मौजू नहायत मौसर साबित हो। और मेरा ईमान है आए खुदावन ये कलाम जितने सुन रहे हैं, जितने आए खुदाम शाइन स्टार टेलीविज़न को देख रहे हैं, आए खुदाम इनकी ज़िंदगियों में गहरे तौर पर असरअंदाज हो और गहरे तौर पर काम करे। मुझे चूले आसमानी तहरीक और थीम और गाइडेंस बख्श, बयान करने का खासा नहायत फजल बख्श, यीशु मसीह नासरी के नाम में, आमीन। आज मेरा मज़मून है शैतानी जानदारों और हैवानों को मफलूज और नेस्त करें। मेरा मज़मून है शैतानी जानदारों और हैवानों को मफलूज और नेस्त करें। पैरालाइजिंग सैटनिक एनिमल्स। मेरे अजीज़ों, बाइबल मुक़द्दस में जब हम अहद अतीक के पस मंज़र में पढ़ते हैं तो वहाँ पर इस्तिस्ना उसके 14वें बाब और उसकी 3 से 21वीं आयत को जब हम उस पूरे मतन को पढ़ते हैं तो उसमें पाक जानवर और इसी तरह नापाक जानवरों की फहरिस्त है। और आज हम गौर करेंगे कि बनी नौ इंसान को मुतासर करने के लिए शैतानी कुव्वतें जानदारों का भी इस्तेमाल करती हैं। उन इब्लीसी अमल से बहुत से लोग कैद का शिकार हो जाते हैं। मैं चाहता हूं कि आप इस आज़ादी के लिए रूहानी गुस्से, रूहानी आगाज़ यानी जंग का आगाज़ रूहानी तौर पर करें और शदीद ईमान से, अपने मजबूत और कवी ईमान से आज़ादी को हासिल करें। ऐसे बहुत से लोग जो इन्हीं नापाक जानवरों के बाइस, नापाक जानवरों और इब्लीसी कुव्वतें जो मुख्तलिफ सूरतों में मुख्तलिफ तौर से तरीक़ों से इंसानी ज़िंदगियों को मुतासर करती हैं, आप उनसे रिहाई पा सकते हैं। और मेरे अजीज़ों, ये याद रखें कि पाक रूहानी जानवरों को भी ख्वाब के ज़रिया में इस्तेमाल में लाया जाता है। और वाज़ेह रहे कि खुदा इस्तेमाल करता है। ऐसे उन पाक जानवरों का इस्तेमाल खुदा भी करता है। ताहम जैसे हमें वजाहत होती है कि कबूतर, मत्ती की इंजील में अगर हम पढ़ें तो हमें ये वाज़ेह होता है कि कबूतर की मानिद खुदा का पाक रूह मसीह यीशु पर उतर आया। और जब ये वो वाक़या जब मसीह ने बपतिस्मा लिया, तो हम ऐसे बहुत से मुतअद्दिद
جانوروں کا ذکر بھی ہمیں ملتا ہے جو پاک ہیں اور خدا انہیں استعمال میں لاتا ہے، اور جانوروں کو تشبیہ کے طور پر جیسے مثال لے لیں۔ ایک اور میں آپ کے گوش گزار کرنا چاہوں گا، جیسے مسیح اور ہم یسوع مسیح کو یہودا کا شیر ببر بھی کہتے ہیں، اسی طرح ابلیس بھی ہر اس کام کو ہو بہو ٹھیک ویسے ہی کرنے کی کوشش کرتا ہے جیسے خدا کرتا ہے، اور ہمیں اس کا ذکر بارہا ملتا بھی ہے۔ اور اگر ہم بائبل مقدس کا مطالعہ بغور طور پر کریں تو ہمیں بہت سی ایسی وضاحتیں، بہت سی ایسی شہادتیں، بہت سی ایسی مثالیں بائبل مقدس میں ملتی ہیں۔ تاہم ابلیس بھی، شیطان بھی، جیسے مسیح کو ابھی میں ذکر کر رہا تھا کہ مسیح یسوع کو یہودا کا شیر ببر کہا جاتا ہے، تو ابلیس بھی وہ شیر ببر کی طرح دھاڑتا ہے۔ اب اس میں دھاڑنے کا، اس میں پھاڑ کھانے کا عمل ہے۔ ایک بات یاد رکھیں، خدا انسان کے لیے ہمیشہ بہتری، بھلائی اور امن اور سکون اور خوشحالی اور خوشیوں کے ارادے اور نیک منصوبے رکھتا ہے، لیکن اس کے برعکس اگر شیطان پر غور کریں تو وہ ہمیشہ انسانی زندگیوں کا ضیاع چاہتا ہے، اور انسانی زندگیوں کو نیست کرنا، انسانوں کو تنگ کرنا، متاثر کرنا اور ایسی کیفیات میں مبتلا کر دینا جس میں رنج، غم اور صدمات اور بہت سے نقصانات ہوں، یہ اس کا یعنی ابلیس کا ارادہ اور خاصہ رہا ہے۔ تاہم کیا ممکن ہے کہ ابلیسی قوتیں جانوروں میں آ جائیں؟ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، کیا یہ ممکن ہے کہ جانوروں میں ابلیسی قوتیں آ سکتی ہیں؟ اور جواب یس، ہاں، جواب ہے کہ ابلیسی قوتیں جانوروں میں آ جاتی ہیں، اور اس کی ابھی میں نے تلاوت کی۔ آئیے غور کیجئے، مرکز کی انجیل اس کا 5واں باب اور اس کی 10ویں آیت سے میں پھر دوبارہ پڑھوں گا۔ بائبل مقدس میں ہمیں ملتا ہے، پھر اس نے اس کی بہت منت کی کہ ہمیں اس علاقہ سے باہر نہ بھیج، اور وہاں پہاڑ پر سوروں کا ایک غول چر رہا تھا، پس انہوں نے اس کی منت کر کے کہا کہ ہم کو ان سوروں میں بھیج دے تاکہ ہم ان میں داخل ہوں۔ اب غور طلب بات یہ ہے کہ عام طور پر یہ تاثیریں انسانی ابدان میں یعنی انسانی بدن میں رہنا زیادہ پسند کرتی ہیں تاکہ اپنے آپ کو آسانی سے ظاہر کروا سکیں، مگر جب ایسا نہیں ہوتا تو پھر وہ جانوروں کا استعمال اور جانوروں میں وہ داخل ہو جاتی ہیں۔ جیسے بائبل مقدس یہ بیان کرتی ہے کہ وہ شخص، اور اگر ہم اس کو پڑھیں تو بائبل یہ بیان کرتی کہ یہ شخص، لشکر اس شخص میں تھا اور یہ اپنے تئیں زخمی کرتا، پتھروں سے مارتا چلاتا اور پہاڑوں میں اور قبروں میں رہا کیا کرتا۔ اب اس میں سے وہ نکل کر داخل کہاں ہوئی؟ اب وہ داخل سوروں میں ہوئیں۔ اب سور، اور میں نے آپ کو اوائل میں ہی بیان کیا کہ عہد عتیق کے پس منظر میں آپ پڑھ سکتے ہیں اپنی بہترین رہنمائی کے لیے استثنا 14واں باب اس کی 3 آیت سے 21ویں آیت تک، اس میں خدا نے پاک جانوروں اور اسی طرح اسی کے ساتھ ناپاک جانوروں کا بھی ذکر کیا گیا ہے۔ تاہم اگر غور کریں تو سور جو ہیں وہ ناپاک جانور ہے، تاہم جو ناپاک قوتیں ہیں وہ ناپاکی میں ہی پھر دوبارہ شفٹ، پھر دوبارہ ٹرانسفر، پھر دوبارہ ٹرانسمٹ ہوتی ہیں۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کیونکہ جو ناپاک ہے وہ وہیں پر اس کا اختتام بھی ہوتا ہے اور وہ وہاں پر رہنا زیادہ پسند کرتی ہیں۔ تاہم بائبل مقدس یہ بیان کرتی ہے
اور میرا مضمون ہے شیطانی جانداروں اور حیوانوں کو مفلوج و نیست کریں. پیرالائزنگ سیٹنک اینیمل. ہم ابلیسی قوتوں کو جو مختلف طور سے، مختلف طریقوں سے جانوروں اور مختلف ایسے ناپاک جانوروں میں داخل ہوتے ہیں، ہم ان کو ڈیٹر کر سکتے ہیں اور ہم ان کو کاؤنٹر کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد مسیح میں مضبوط ایمان رکھتے ہوئے روحانی طور پر جنگ کا آغاز کرتے ہوئے، روحانی جنگ کا آغاز کرتے ہوئے ہم مضبوط اور قوی ایمان کے ساتھ ان سے مقابلہ کر کے آزادی بھی حاصل کر سکتے ہیں. اور میں آپ کے گوش گزار کرنا چاہوں گا مختلف ایسے جاندار، ایسے جانور جو اور جن میں ناپاک قوتیں آسانی سے داخل ہوتی ہیں. آئیے ذرا غور کیجئے کتاب مقدس میں امثال کی کتاب اس کا 6 باب اور اس کی 6 آیت کو پڑھیں تو بائبل مقدس یہ بیان کرتی ہے. امثال 6 باب اور اس کی 6 آیت: اے کاہل، چونٹی کے پاس جا، اس کی روش پر غور کر اور دانش مند بن، باوجود یہ کہ اس کا نہ کوئی سردار، نہ ناظر، نہ حاکم ہے. گرمی کے موسم میں اپنی خوراک مہیا کرتی ہے اور فصل کٹنے کے وقت اپنی خورش جمع کرتی ہے. اب بہت سے لوگوں میں اب یہ چونٹی جو ہے، بہت سے لوگ، اور آپ غور کر لیں جب ابلیسی قوتیں کسی انسان میں داخل ہوتی ہیں تو اسے یہ محسوس ہو رہا ہوتا ہے کہ اس کے بدن پر، اس کے جسم پر چونٹیاں چل رہی ہیں. شاید آپ نے سنا ہو، شاید آپ اسی کا شکار بھی ہوں کہ آپ کے بدن میں آپ کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ آپ کے جسم پر چونٹیاں چل رہی ہیں. آپ کو یہ فیل ہو رہا ہوتا ہے کہ چونٹیاں آپ کے جسم پر رینگ رہی ہیں یا چل رہی ہیں. اب یہ وہ علامت ہے کہ ابلیسی قوتیں جو چونٹیوں کی صورت میں انسانی بدنوں کو، انسانی جسم کو تکلیف پہنچاتی، اور وہ چونٹیاں کاٹتی ہیں، اور چونٹی جب کاٹتی ہیں تو تکلیف پہنچتی ہے. تاہم ہمیں ایک اور ذکر ملتا ہے چمگادڑ کا. آئیے ذرا غور کیجئے. یہ وہ جاندار اور جو ایسے جاندار ہیں جو مختلف طور سے، میں ان کا ذکر کر رہا ہوں، چمگادڑ کا. آئیے ذرا غور کریں عہد عتیق کے پس منظر میں استثنا اس کا 14واں باب اور اس کی 18ویں آیت. کتاب مقدس میں استثنا اس کا 14واں باب اور اس کی جب ہم 18ویں آیت کو پڑھتے ہیں تو بائبل مقدس میں یہ لکھا ہے: اور لک لک اور ہر قسم کا بگلا اور ہدہد اور چمگادڑ. اب یہ کیا ہے؟ یہ ناپاک جانور ہے، اور یہ آدھا حیوان ہوتا ہے اور آدھا پرندہ ہے اور اندھا ہوتا ہے، اور یہ رات کا چمگادڑ. آپ نے غور کیا ہوگا کہ یہ رات کا جاندار ہے، اور رات تاریکی. اور روحانی طور پر، روحانی سینس میں اگر غور کریں تو ہمیں ابلیس رات کو، اب رات کو یہ ایسی قوتیں بہت زیادہ عروج پر اپنے کاموں کو، تاریکی کے کام، اب تاریکی کے کام وہ رات کو. اب جب رات کو ہے تو یہ چمگادڑ بھی رات کو زیادہ نمودار اس کا نظر آنا اور اس کا عمل اور حرکات و صنعت نظر آتی ہیں. اب اگر تیسرے پر غور کریں تو شہد کی مکھی جو ہے، آئیے ذرا غور کیجیے استثنا اس کا 1 باب اور اس کی جب ہم 44ویں آیت کو پڑھتے ہیں تو بائبل مقدس یہ بیان کرتی ہے. استثنا اس کا 1 باب اور اس کی 44ویں آیت پر اگر غور کریں تو بائبل مقدس میں یوں لکھا ہے: تب اموری جو اس پہاڑ پر رہتے تھے تمہارے مقابلہ کو نکلے، اور انہوں نے شہد کی مکھیوں کی مانند تمہارا پیچھا کیا، اور شعیر میں مارتے مارتے تم کو ہرما تک پہنچا دیا. اب یہاں پر ہمیں ذکر ملتا ہے شہد کی مکھیوں کا. اب شہد کی مکھیاں اگر غور کیا جائے ان پر تو یہ ہائیلی آرگنائزڈ ہوتی ہیں، منظم ہوتی ہیں.
اور فوج کی طرح یہ حملہ آور ہوتی ہیں. اور آپ نے سنا ہوگا کہ شہد کی مکھی نے کاٹ لیا تو اس کی جسم پر بڑی تکلیف پہنچتی. اب اور جو میرے پاس ایسے بہت سے کیسز آتے ہیں اور آئے بھی جن سے میں نے سیکھا بھی اور ان سے تجربہ بھی حاصل کیا، کیونکہ خدا سکھاتا اور تجربات سے روشناس کرواتا ہے. تو ایک ایسی آئے، انہوں نے کہا کہ شہد کی مکھیوں کی طرح مجھ پر کوئی چیز حملہ آور ہوتی ہے، اور ہمیں یہ ملتا ہے کہ ابلیسی قوتیں منظم آرگنائز طور پر وہ حملہ آور ہوتی ہیں انسانی بدنوں کو متاثر کرنے کے لیے. لیکن اب شہد کی مکھیاں کی مانند اگر ہم اس کو پڑھیں تو شہد کی مکھیاں منظم ہوتی ہیں اپنے کام کو انجام دینے کے لیے اور اپنے مقصد کو پورا کرنے کے لیے وہ ویل آرگنائزڈ ہوتی ہیں. لیکن ابلیس اور ابلیسی قوتیں بھی بسا اوقات ویل آرگنائزڈ، ہائیلی آرگنائزڈ ہوتی ہیں تاکہ انسان کو تکلیف پہنچائے، متاثر کرے اور اس کے زندگی کے اس سکون کو، آرام اور چین کو تباہ اور برباد کر دے. تاہم یہ وہ ایسے جاندار، ایک اور بڑا معروف ترین جانور کتا، اور میں بائبل مقدس سے حوالہ جات کے طور پر آپ کو بتا رہا ہوں. آئیے ذرا غور کیجئے. امثال 26واں باب اور اس کی 11ویں آیت، یہ وہ باتیں جو بائبل مقدس میں سے ہی ایسے جاندار ہیں جو ابلیسی قوتوں میں داخل ہوتے ہیں اور وہ محسوس اپنی ایگزسٹنس کو محسوس کرواتے ہیں. آئیں غور کریں امثال کی کتاب اس کا 26واں باب اور اس کی جب ہم 11ویں آیت کو پڑھتے ہیں تو بائبل مقدس یہ بیان کرتی ہے، جس طرح کتا اپنے اگلے ہوئے کو پھر کھاتا ہے اسی طرح احمق اپنی حماقت کو دہراتا ہے. اب ذرا غور کیجئے، یہ غصے میں حملہ کرتا ہے کتا جو ہے، اور بائبل مقدس میں اس کا ذکر بھی ہمیں ملتا ہے کہ کتے اور ایسے وہ لوگ، خدا کی بات مکاشفہ کو پڑھیں اور ایسے ہمیں حوالہ ملتے ہیں کہ کتا اگلے ہوئے کو پھر کھاتا ہے. اب اگر غور کریں تو یہ لڑاکا ہوتا ہے، خود غرض ہوتا ہے، اور جنسی تحریف یعنی غلط جنس سے بھی یہ مائل ہو جاتا ہے. اور ایسے بہت سے لوگ جو ایسی خصوصیات ان میں پائی جاتی ہیں اور ایسے وہ کام کرتے ہیں، اور بظاہر ہوتے تو وہ انسان ہی ہیں لیکن وہ غصے میں حملہ آور ہو جائیں گے اور لڑاکے ہوں گے. اکثر آپ نے سنا ہوگا کہ یہ لڑتا بہت ہے، بہت لڑاکا ہے. یہ کیا ہے؟ یہ وہ خصوصیات جو جانداروں میں ہوتی ہیں، جانوروں میں ہوتی ہیں. اب اسی میں ہی وہ ایسے کام انسان کرنا شروع کر دیتا ہے، اور بظاہر تو وہ انسان ہی ہوتا ہے لیکن اس کی خصوصیات وہ ایسی ہوتی ہیں جو ناپاک جانوروں جیسی. تاہم اس بات کو ہمیں خود سے سمجھنے کی ضرورت ہے. خود غرض ہوں گے اور جنسی تعریف کا شکار اور مائل ہوں گے، ہمیں اس بات پر غور کرنے کی ضرورت ہے. تاہم اگر غور کریں تو مکھی کو، پانچواں مکھی، اب اگر غور کیا جائے تو خروج کی کتاب اس کا 8واں باب 21ویں آیت سے 31ویں آیت کو پڑھیں تو وہاں پر مکھی کا ذکر ملتا ہے، اور یہ وہ ہے آرتھروپوڈز انسیکٹس ہیں. اب اکثر ہوتا ہے کہ مکھی تنگ بہت کرتی ہے، مکھیوں کا گول آیا اور وہ تنگ کرنا شروع کر دیا. اب یہ بالزبول شیطان کا دوسرا نام، جیسے بائبل میں مکھیوں کا خدا یہ زوال پذیر روح ہے. اب جو زوال پذیر روح ہے وہ انسان بالکل ترقی کر رہا ہوگا، ٹھیک ہوگا، لیکن آنن فانن پتہ ہی نہیں چلے گا کہ ایک دم
डिक्लाइन और डिक्लाइन पोजीशन, यानी गिरावट, तनज़ली, नाकामी, और एक ऐसा वक्त आता है कि उरूज से ज़वाल पर आ जाता है। और ये क्या है? ये वो ऐसी कूवतें होती हैं जो इंसान को ज़वाल की तरफ ले जाती हैं। हमें इस बात पर गौर करने की ज़रूरत है। छठा, लोमड़ियाँ। लूका की इंजील उसका 9वां बाब उसकी 58वीं आयत को पढ़ें तो बाइबल मुकद्दस में यीशु मसीह ने भी इस बात की वजाहत की। आए ज़रा गौर कीजिए, किताब मुकद्दस में लूका की इंजील 9वां बाब और उसकी 58वीं आयत में यूं लिखा है, यीशु ने उससे कहा कि लोमड़ियों के भट्ट होते हैं और हवा के परिंदों के घोंसले। अब यहाँ पर हमें मिलता है कि लोमड़ियों के भट्ट। अब लोमड़ी जो है, ये अमूमी तौर पर ये कॉन्सेप्ट क्लियर होता है कि लोमड़ियाँ चालाक जानदार, उसकी खुसूसियत जो है वो चालाकी है। फरेब दही, धोखा दही की वजह से ये पहचाने जाने वाला जानदार है। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो फरेब, धोखा, फ्रॉड और जिसे चालाकी और बहुत से लोग बहुत फरेब देते हैं, धोखा दही देते हैं। अब ये वो कुव्वतें होती हैं जो दूसरे को, अब ये ज़रूरी नहीं है कि काम पर फ्रॉड, यानी कोई आप प्रोफेशन कर रहे हैं उसमें फ्रॉड, कोई काम कर रहे हैं उसमें फ्रॉड, बल्कि ये हमारी डोमेस्टिक यानी आम लाइफ में भी फरेब देना, धोखा देना, ये अमल, ये लोमड़ियों का, और ये वो नापाक जानवर की खसलत और खुसूसियत में पाई जाती है कि लोमड़ी को तशबीह दी जाती है कि वो चालाक है, फरेब देती हैं। ताहम इस बात पर गौर किया जाए, ऐसे बहुत से लोग जिनमें नापाक रूहें होती हैं जो फरेब देती हैं, धोखा दही देते हैं, अब वो लोमड़ियों की तरह होते हैं जो आकर बहुत से मामलात में उलझाव का सबब भी बन जाते हैं और अच्छी हस्ती बस्ती ज़िंदगी को तबाह और बर्बाद कर देते हैं। हमें उनको डेटर करना है, हमें उन ऐसी कुव्वतों को नीस्त और नाबूद करना है। अब छिपकली, अब अगर गौर करें तो छिपकली ये वो है जो, जिसे आपने देखा होगा और गौर किया होगा कि ये हल्की आहट पर भी हरकत में आ जाती है। आए ज़रा गौर कीजिए, किताब मुकद्दस में अहबार की किताब उसका 11वां बाब, उसका हवाला भी मैं आपको दे रहा हूँ छिपकली का। अहबार 11वां बाब और उसकी 29वीं आयत। किताब मुकद्दस में अहबार 11वां बाब और उसकी 29वीं आयत, और ज़मीन पर के रेंगने वाले जानवरों में से जो तुम्हारे लिए नापाक हैं वो ये हैं, यानी न्योला। अब यहाँ पर नापाक जानवर हमें अक्सर लोगों को ख्वाब में न्योले, अक्सर लोगों को ख्वाब में, आइए ज़रा आगे पढ़ें, चूहा और हर किस्म की बड़ी छिपकली। अब छिपकली, बड़ी छिपकली, छोटी छिपकली, ये वो है नापाक जानवर। ये अब छिपकली पर ये अगर गौर करें तो हमें मिलता है कि ये हल्की आहट पर भी हरकत में आ जाती है और हर एक अमली काम हरकत से डरती है। बहुत से लोग खौफ का शिकार, अक्सर ऐसा होता है कि छिपकली से डरते हैं। अब वो छिपकली से भी डरते हैं और बाजुकात हल्की आहट से भी, हल्का सी कोई किसी ने आवाज़ दी तो वो खौफ ज़दा हो गए। अब ये छिपकली की खसलत और छिपकली को देखकर उनसे भी खौफ खाना, ये भी अमल। लिहाजा और ऐसे बहुत से जानवर, मेरे पास अब वक्त कम है, ताहम बिच्छू हो गए, उसका जिक्र हिजकियेल उसका 2 बाब उसकी 6 आयत में मिलता है। ये बहुत ख़तरनाक जानवर है जो काले रंग का और अपने दोस्तों को पहचानता नहीं, बल्कि वो नुकसान पहुंचाता है, वो डंग मारता है। डंग से ही हमें डसना, सांप का अमल, सांप तो आप जानते ही हैं, पैदाइश की किताब उसका 1 बाब और उसकी 3 बाब उसकी 1 आयत,
کہ सांप कुल दश्ती जानवरों में सबसे ज़्यादा चालाक, ताहम सांप शैतान को भी जाहिर करता है ख्वाब में, और देख रहे होते हैं बसा औकात सांप अपनी आंखों से भी, लेकिन ये क्या है, ज़िंदगी को तबाह, और आदम और हवा की ज़िंदगी को, उनकी लाइफ को, बागे अदन की लाइफ को सांप ने तबाह कर दिया, बहका कर। शैतान है ना, शैतान इंसानी ज़िंदगी, बताना मैं ये चाह रहा हूँ कि उसका काम है तरह तरह से इंसानी जानवरों में समाकर या महसूस करवाकर इंसानों को और उनके सुकून को बर्बाद करना। चूहा, जिसका भी मैंने जिक्र, चूही हो गई, चूहा हो गया, मकड़ी हो गई, सूअर हो गए, कछुए हो गए, ये वो जानवर, अब कछुए पर ही अगर गौर करें, ये सबसे सुस्त जानवर, आहिस्ता चलने वाला जानवर है और रेंगने वाला जानवर। बहुतों की ज़िंदगी सुस्ती का शिकार होते हैं, अक्सर कहते हैं ये बड़ा सोता है, ये बहुत सुस्त है। अब ये वो अलामात हैं जिसमें इंसान सुस्त रवि का शिकार, काम करना होता है वो सोया हुआ है या सोई हुई है, कुछ भी करना है नींद, सुस्त लेजी। अब उसी से ही उसके बहुत से काम मुतासिर होंगे, और ये वो कुव्वतें होती हैं जो तरह तरह से इंसानी बदनों में ऐसे जानवरों की खुसूसियात को रखती हैं और इंसान को अपनी तरीक पर चलाना पसंद करती हैं। लेकिन हमें इस बात पर गौर करने की ज़रूरत है, हमें इस बात को समझने की ज़रूरत है कि हम उन शैतानी जानवरों और हैवानों को मफलूज करें। और जब हम मफलूज करते हैं, और मफलूज उसी वक्त किया जाता है जब हम समझते हैं और हम रूहानी तौर पर मजबूत होते हैं, और जब मजबूत रूहानी तौर पर होते हैं तो फिर इब्लीस नेस्त होता है, क्योंकि हमारे पास मसीह होता है और मसीह के ज़रिया से हम उन कुव्वतों पर फतह याब होते हैं। गॉड ब्लेस यू, खुदाम आपके साथ हो। आइए आंखों को बंद कीजिए। खुदाम आसमानी बाप, ये कलाम का बीज इन जिंदगियों में मौसर काम करे और गहरा असर पैदा करे, और ईमान रखता हूं ये कलाम बेहतरीन नताइज का तेरे लोगों के लिए मौसर तौर पर काम करता जाए, ताकि ये आए खुदावन ऐसे जानदारों, नापाक जानदारों को मफलूज और नेस करते हुए अपनी ज़िंदगी फतह याब ज़िंदगी गुजारे, यीशु नाम में, आमीन। गॉड ब्लेस यू, खुदाम आपके साथ हो।